السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين محفل عقیدت و نعت کی ہے 42ویں محفل الحمدللہ معین باغ میں جمال کالونی میں جناب علاء الدین صاحب کے مکان پر منعقد ہو رہی ہے اور اس محفل میں ہم تمام قراء کرام کا استقبال کرتے ہیں اور اہل خانہ اور تمام یہاں کے جو معزز میزبان ہیں ان سب کی خدمت میں بھی ہم حقیقی تشکر پیش کرتے ہیں کہ انہوں نے آج کے اس محفل کو اپنے دولت قدے پر منعقد کرنے کا موقع عنایت فرمایا. آج کی اس محفل کے آغاز کے لیے میں ایک کمسن قاری عاصم عبد الوہاب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ قرات کلام پاک پیش فرمائے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الأمین لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم.